السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد عمران ذا سناني. अच्छा ما شاء الله خيريت ہے. الحمد لله آپ خيريت سے حضرت. ہاں بالکل اللہ کا فضل ہے ٹھیک ٹھاک بالکل. مبارک ہو ماشاءاللہ آج آپ کا بہت اچھا پروگرام چل رہا ہے. الحمد لله اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے اچھا بدلہ اجر عظیم عطا فرمائے اور آپ سے خوب کا سنیت کا مسلک اعلی حضرت کا کام لے. آمین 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 اللہ آپ کی خدمات ہیں اللہ تعالی قبول فرمائے جزائے خیر عطا بدلہ اجر عظیم. آمین سرکار اعلی حضرت رحمتہ اللہ علیہ کے مسلک کے لیے جو آپ نے قربانیاں دی ہیں کے لیے جو خدمات انجام دی ہیں اللہ تعالی سب آپ سب پر آپ کو جزائے خیر بندہ آمین قبول آمین. قبول فرمائے اور میرا آپ کے سلام بھی دربار اعلی حضرت پہ سلام بھی عرض کرنا دعا بھی بے شک بے شک انشاءاللہ ضرور انشاءاللہ قبول فرمائے سرکار اعلی. بالکل یہ دیوار جو یہ دیوار نظر آ رہی ہے یہ حضرت وہی اعلی حضرت کا روضہ ہے اس کے برابر میں سرکار اعلی حضرت ماشاءاللہ اوپر گنبد مبارکہ ہے اوپر الحمدللہ جی جی ٹھیک ٹھیک ڈاکٹر اشرف آصف.